अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, हम लोग हमने आंखें बंद की हुई हैं, लेकिन हमें आंखें खोलने की ज़रूरत है। मेरे पास एडिटर नहीं है, मैं आपको दिखा नहीं सकता, चूंकि उसकी वजह बुनियादी यही है कि भाई एक तो मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, ऊपर से मैं कोशिश भी नहीं करता, ये तो खैर आप लोग बखूबी जानते हैं। लेकिन आप गूगल पर जाएं, द टेलीग्राफ स्टोरी अबाउट पाकिस्तानी क्रिकेट टीम लिखें, वहां पर एक तस्वीर आपने देखनी है। उस स्टोरी की जो सबसे मेन तस्वीर है, इतनी बड़ी जुबान नाज़रीन पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कैप्टन की आगा सलमान की निकली हुई, इतनी बड़ी जुबान है, मैंने इतनी बड़ी जुबान किसी इंसान की नहीं देखी, इतनी बड़ी जुबान उसकी निकली हुई है। ऊपर पाकिस्तान की कैप उसने पहनी हुई है, पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ है, और ऊपर लिखा गया है वर्स्ट एवर क्रिकेट टीम, आधी सदी में, गुज़श्ता 50 सालों में बदतरीन टुक टुक रक्षा टीम नाज़रीन पाकिस्तानी क्रिकेट टीम इंग्लैंड के अंदर आई है। ये एक खौफनाक किस्म की, एक शर्मनाक किस्म की नाज़रीन पाकिस्तान की बदनामी का बाइस मौजूदा पाकिस्तानी क्रिकेट टीम आलमी मंजरनामे के ऊपर बन रही है, जहां पर लिटरली लिखा जा रहा है कि ये नीरे नीरे खोते इंग्लैंड के अंदर आ गए। नाज़रीन, लक इनके दुख रहे हैं, कमरे इनके दुख रही है, शोल्डर्स इनके गिरे हुए हैं, शक्लें इनकी नाहुसत टपकती है लिटरली। इनके मुंह देखे नाज़रीन, मुंह देखकर शर्माता, ये ऐसे बेशर्म लोग हैं नाज़रीन कि कौन सी रिश्वत सिफारिश, यानी कौन से पिछले दरवाजे से आए, ये पिछले दरवाजे से भी नहीं आए, ये पिछले गटर की किसी लाइन से नाज़रीन पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के अंदर इंटर हुए। भाई सिफारशी या जो बंदा नाज़रीन मैनेज करके आता है, किसी तरीके से इंटर होता है टीम के अंदर, वो फिर भी नाज़रीन कोई ना कोई तरीका बनाता है। ये कोई बिल्कुल ही गिरे हुए नाज़रीन, बिल्कुल ही। और बकायदे से नाज़रीन आप इमेजिन करो, स्टोरी के अंदर लिखा जाए कि भाई पाकिस्तानी वो क्रिकेट टीम थी नाज़रीन जिसमें द ग्रेट इमरान खान, द ग्रेट जहीर अब्बास, एशियन ब्रेडमैन उन्हें कहा जाता था, जावेद मियांदाद, वसीम अकरम, वकार यूनुस, सकी, सकलैन मुश्ताक, दूसरा का इन्वेंटर जिसने सबसे पहले दूसरा दिया, इंजमाम उल हक, 10-10 हजार नाज़रीन, 14-14 हजार, 12-12 हजार रन इन्होंने बैनुल अक़वामी स्टेज के ऊपर बनाए हुए। मुश्ताक अहमद, सईद अजमल, क्या बेहतरीन, इवन लेटर ऑन बाबर आजम। लेकिन आज वो टुक टुक रिक्शा बनी हुई, आज बिल्कुल थड़ा। और आप इमेजिन करें नाज़रीन, एक तरफ ऑस्ट्रेलिया के साथ, ऑस्ट्रेलिया में बांग्लादेश ने उन्हें लिटाकर मारा, दूसरा टेस्ट मैच हार गई है, मिचेल स्टार्क नाज़रीन 10 विकेट ले गया, वो बात और है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को लिटाकर मारा। बांग्लादेश ने अपनी फॉरेन पॉलिसी के अंदर क्रिकेट को शामिल कर दिया है, ऑस्ट्रेलिया अपने सिलेबस के अंदर, यानी स्कूल में जो पढ़ाया जाता है सिलेबस के अंदर उन्होंने क्रिकेट को शामिल किया हुआ है। क्रिकेट नाज़रीन एक फॉरेन पॉलिसी है मुख्तलिफ ममालिक की। इंडिया का जो शाइनिंग, इंडिया का इमेज ब्रांडिंग उन्होंने की आईपीएल के जरिए और अपनी क्रिकेट टीम के जरिए नाज़रीन उन्होंने की। और क्रिकेट नाज़रीन पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज है, पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी इंट्रोडक्शन है, बैनुल अक़वामी पाकिस्तान का तारुफ है पाकिस्तान का। और ऐसे टाइम में नाज़रीन ऐसी थड़ा, ऐसी गिरी हुई, ऐसी नाज़रीन घटिया तरीन टीम, शर्मनाक है। और ये वाक़ई नाज़रीन ये टीम है पाकिस्तान की बदनामी का बाइस बन रही है। मोहसिन नकवी साहब नाज़रीन पीसीबी को हेड कर रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब माई बाप है, उनके सामने कौन बोल सकता है हुजूर खुदादा ना को रैम करो, इस मुल्क की कम से कम क्रिकेट टीम के ऊपर को रैम करो। वो नजम सिद्दीकी साहब कह रहे थे कि मोहसिन नकवी साहब शायद छोड़ देंगे, कुछ हो दे और अहम तरीन पोजीशंस को छोड़ देंगे। भाई छोड़ नहीं दें, ये छोड़ना मसले का हल नहीं है, ये क्रिमिनल कार्रवाइयां होनी चाहिए ना। ये इस मुल्क के साथ दगा किया गया, इस मुल्क के साथ गद्दारी की गई, इस मुल्क के साथ धोखा किया गया, ये जुल्म किया गया, इस मुल्क के साथ जुल्म किया गया जिस तरीके से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के साथ किया गया। ये जो मौजूदा क्रिकेट टीम है नाज़रीन, इनके खिलाफ कार्रवाइयां होनी चाहिए, इन्हें जेलों के अंदर डालें, इनके खिलाफ इन्हें संगल डालें, इन्हें रस्से डालें, इन्हें घसीटें, और इनके खिलाफ नाज़रीन बाकायदे से कार्रवाई होनी चाहिए कि इन्होंने पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ क्या किया। ये जुल्म किया है इन्होंने, जुल्म किया है। वाहिद स्पोर्ट, वाहिद खेल, आपको पता है क्रिकेट वाहिद नाज़रीन एक बाइंडिंग फोर्स है पाकिस्तान के अंदर, जो पाकिस्तानी कौम को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करती है। शिया सुन्नी, पॉलिटिकल डिफरेंसेस, खान नवाज शरीफ, जरदारी, फलाना, कौम इकट्ठी हो जाती है और फिर सेलिब्रेट करती है। बल्कि जो क्रिकेट हिस्टोरियन है डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब, वो भी वो अपनी एक किताब के अंदर ये क्लेम कर रहे हैं कि टू नेशन थ्योरी एक्चुअली इवॉल्व्ड इन द क्रिकेट ग्राउंड, कि दो कौमी नजरिया असल में क्रिकेट ग्राउंड के अंदर सबसे पहले परवान चढ़ना शुरू हुआ था, जब पार्टीशन से पहले हिंदुओं और मुसलमानों की, यानी इंडियंस और मुसलमानों की, हिंदूज और मुसलमानों की अलग अलग टीमें ग्राउंड के अंदर खेल रही थी और वहां पर नारे लगे थे। तो गांधी ने यह कहा था, हिस्टोरियन डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब के मुताबिक, कि दो कौमी नजरिया जो परवान चढ़ना शुरू हुआ वो क्रिकेट ग्राउंड से शुरू हुआ। हमारी एक तारीख है, एक लेगेसी है, मैच आप देखते हैं। मैं आज भी नाज़रीन वो बंदा हूं, सुबह के 4 बजे उठकर मैच देखता है, जल्दी इसलिए उठता है कि भाई मैंने क्रिकेट मैच देखना है। ये नाज़रीन थड़ा, ये टुक टुक रक्षे, मैं खुदा की कसम से नाज़रीन इनसे बेहतर ये भंगियों और चरसियों की टीमें होती हैं। चरसी और भंगी इनसे बेहतर खेलते हैं, इनसे बेहतर परफॉर्म करते हैं। अब नाज़रीन दूसरी जानब खबर है, एक तो इमरान खान के हवाले से डॉन न्यूज की एक स्टोरी है, वो आपके सामने रख देते हैं कि भाई डॉन न्यूज इस बारे में बड़ा इंटरेस्टिंग चीजें क्लेम कर रहा है। लेकिन नाज़रीन एक और बड़ी जबरदस्त किस्म की खबर है, शादेब खानजादा साहब के शो में भी इसे ये डिस्कस हुई है। बेसिकली शहबाज राना साहब की स्टोरी है और जियो न्यूज ने भी नाज़रीन इसे बड़ा डिटेल में इसको रिपोर्ट किया है। खबर यह है नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर आप देखें निजाम ऑपरेट कैसे करता है, पाकिस्तान के अंदर सिस्टम कैसे ऑपरेट करता है, और ये सिस्टम, ये बदबूदार सिस्टम नाज़रीन कैसे अरबों रुपए की टिके अवाम को लगाता है, और ये अरबों खरबों रुपए नाज़रीन इनके नस्लें, इनके जनरेशन कैसे बनाती हैं।
پاکستان میں ناظرین یہ کہا گیا کہ چینی بہت زیادہ وفر مقدار میں پیدا ہوگی ہے، اتنی چینی ہے کہ لوگ چینی میں ڈوب کر مر جائیں گے، لہذا ہم نے چینی ایکسپورٹ کرنی ہے تاکہ پاکستان میں ڈالرز آئیں اور پاکستان کے جو ریزروز ہیں ان میں بھی اضافہ ہوگا، لہذا ملک کی بہتری ہے کہ چینی بیچو۔ حکومت نے کہا بیچو، چینی بیچنے کا آغاز ہوا، 7 لاکھ ٹن چینی ناظرین ایکسپورٹ کر دی گئی، یعنی بیچ دی گئی۔ اس کے بعد ناظرین پاکستان میں ایک مصنوعی قلت کھڑی کر دی گئی۔ اب جب مصنوعی قلت کھڑی کر دی گئی ناظرین کہ چینی کم ہو گئی ہے، اب ناظرین ایکسپورٹ کر کے سب سے پہلے پیسے کمائے گئے، اربوں روپے کمائے گئے، پھر مصنوعی قلت کر کے پاکستان کے اندر 50 روپے فی کلو چینی میں اضافہ ہوا، چینی مہنگی ہوئی، اس پر ناظرین الگ سے پیسے کمائے گئے، پھر کہا گیا کہ چینی کی قلت پیدا ہوگی ہے، لہذا چینی واپس منگواؤ۔ اب ناظرین چینی واپس منگوانے کے لیے یعنی واپس امپورٹ کرنے کے لیے کہا گیا کہ جی چینی واپس منگواتے ہیں، لیکن سب سے پہلے نا امپورٹ کرنے پر جتنے بھی ٹیکسز ہیں وہ سارے ٹیکسز ختم کر دیے جائیں، تمام تر ناظرین ٹیکسز ملیا میٹ ٹیکسز ختم کر دیے گئے۔ پھر ناظرین 3 لاکھ ٹن چینی دوبارہ سے امپورٹ کی گئی ٹیکسز ختم کر کے، اب وہ ٹیکسز ختم کر کے الگ سے ناظرین اربوں روپے کمائے گئے۔ اب جب 3 لاکھ ٹن چینی پاکستان کے اندر آ گئی تو اب کہا جا رہا ہے کہ نہیں، اصل میں اتنی ضرورت نہیں تھی، چینی زیادہ ہو گئی ہے، لہذا 1 لاکھ ٹن دوبارہ سے ایکسپورٹ کرنے دیں۔ امپورٹ کی گئی چینی کو کہا جا رہا ہے کہ دوبارہ سے ایکسپورٹ کرنے دیں۔ یہ کھانچہ ہے ناظرین جو اربوں خربوں ڈالرز اور روپیز ناظرین بنائے جاتے ہیں، ان کی جنریشنز کھاتی ہیں، ان کی نسلیں کھاتی ہیں۔ زرداری صاحب کے بارے میں خبر آ رہی ہے، حامد میر صاحب کی خبر ہے کہ زرداری صاحب نے تیاری کر لی ہے کہ بھائی وہ پریزیڈنسی کبھی بھی چھوڑ سکتے ہیں، یعنی صدارت سے کبھی بھی استعفیٰ دے سکتے ہیں اور بوریا بسترا لے کر جا سکتے ہیں۔ اب یہ زرداری صاحب کیوں جا رہے ہیں؟ کیونکہ ناظرین ایک نظام کے سسٹم کے بدلنے کے بارے میں یا مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے بنانے کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، لہذا انہوں نے کہا متھے رنگ دیں گے جی، زرداری صاحب فائٹ کریں گے، زرداری صاحب ریزسٹ کریں گے۔ پاکستانی عوام کے گودا کیا ناظرین ان کے خون کو بیچ کر ناظرین یہ انہوں نے مال بنایا۔ یہ چینی تک ناظرین پاکستانی عوام کا ایک ایک بندے کو لوٹتے ہیں، ایک ایک عام شخص شہری کو ناظرین کی لوٹتے ہیں، اور پھر ناظرین اتنی بلیٹنٹ اور ننگی قسم کی ناظرین کرپشن اور اس لیول کی ناظرین پاکستان کے اندر کرپشن، یہ بندہ ہنسی سکتا ہے، اور یہ ہنسی بھی ناظرین ایک پاگل انسان والی ہنسی ہوگی۔ اور زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی، میں حامد میر صاحب کی خبر کے مطابق، میر صاحب ویری کلوز ٹو پیپلز پارٹی ناظرین آپ جانتے ہی ہیں، وہ کلیم کر رہے ہیں کہ زرداری صاحب اپنا ذہن بنا چکے ہیں۔ تو ذہن زرداری صاحب نے تب نہیں بنایا جب ان کے ہاتھ کامتے تھے بینگ اے پریزیڈنٹ آف پاکستان۔ زرداری صاحب نے تب نہیں بنایا جب ان کے بارے میں پمز اسپتال نے رپورٹ دی تھی کہ ان کا آدھا دماغ کام کرتا ہے، نہیں، تب زرداری صاحب چپکے رہے۔ لیکن اب چونکہ ناظرین وہ جو سسٹم کھوکھلا ہو چکا ہے، بدبودار ہو چکا ہے، اس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے، تو کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب نے اپنا مائنڈ بنا لیا ہے۔ اب ناظرین آپ یہ خبر دیکھیں، یہ کس قدر ناظرین کی پاکستان کی عالمی منظرنامے کے اوپر یہ پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بنے گا۔ یہ ڈان نیوز کی ناظرین آج کی خبر ہے، اور یہ خبر ہے محترم اکرام جنیدی صاحب کی۔ انہوں نے باقاعدہ سے لکھا ہے کہ فیلیور ٹو کنڈکٹ عمران سٹی جو انجیوگرافی ایٹ دا پمز ایڈز ٹو دا کنٹروورسی، کہ عمران احمد خان نیادی کے بارے میں جو ڈاکٹرز نے یہ کہا، جو سپریم کورٹ نے بھی ناظرین یہ کہا کہ عمران احمد خان نیادی کی سٹی کرونری انجیوگرافی کروائی جائے بنیادی طور پر، اس کے بارے میں خان کو جب پمز اسپتال میں لے جایا گیا وہ تو نہیں ہوئی، پھر کہا گیا کہ جناب یہ سٹی کرونری انجیوگرافی کی مشین ہی وہاں پر موجود نہیں ہے، پھر کہا گیا مشین موجود ہے، مشین کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہے، چونکہ سافٹ ویئر ہمارا اپڈیٹ ہو رہا ہے ناظرین، تو سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہے مشین کا، یا مشین ٹھیک سے کام نہیں کر رہی۔ اب ناظرین مزید یہ لکھتے ہیں A senior PIMS doctors claimed that since the patient had been brought to the hospital without prior intimation or referral and was neither registered nor properly coordinated with the relevant departments, this lack of the coordination contributed to the problem. PIMS اسپتال کا ڈاکٹر یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر کو لایا گیا، کوئی ریفرل نوٹس نہیں تھا، کوئی اس سے پہلے ہمیں انٹیمیشن نہیں ہوئی، یعنی پہلے ہمیں بتایا نہیں گیا کہ بھائی ہم خان کو لے کر آ رہے ہیں، رات کے 1 بجے لے کر آ رہے ہیں، 12 بجے لے کر آ رہے ہیں، لہٰذا آپ اپنے سٹاف کو، لوگوں کو وہاں پر موجود رکھیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو کارڈیک سینٹرز ہے، کارڈیک سینٹر کنونشنل انجیوگرافی فیسلٹی واز ڈفرینٹ فرام دا CTA۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو اصل میں انجیوگرافی ہوتی ہیں مختلف طرح کی، یہ ڈفرینٹ ہے کرونری انجیوگرافی کی، چونکہ یہ کارڈیک کا جو ڈپارٹمنٹ ہے پمز کا، یا جو دل کا ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں پر نہیں ہونی تھی، بلکہ یہ ریڈیولوجی میں ہونی تھی۔ PIMS ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ سنس مارچ 2022 واز کیپیبل آف پرفارمنگ سٹی انجیوگرافی، کہ یہ جو خان کی سٹی انجیوگرافی ہونی تھی یہ ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ میں ہونی تھی، یہ کارڈیک ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہونی تھی۔ کین یو امیجن دیٹ؟ سپریم کورٹ کی ڈائریکشنز ہیں، پاکستان کا سابق وزیر اعظم ہے، پاکستان اسلام آباد دارالحکومت کے سینٹر کا سب سے امپورٹنٹ اور اہم ترین ہسپتال ہے، یہ نیگلیجنس کا آپ امیجن کریں
کہ یہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہونا تھا یہ ریڈیولوجی میں ہونا تھا. اچھا پھر وہ کہہ رہے ہیں the test is generally conducted by the radiologist on the recommendations of the clinicians. A senior doctor said that the patient should therefore have been referred to the radiology department. پھر وہ کہہ رہے ڈیورنگ visit to the PIMS after the matter surfaced, Health Secretary Mohammad Aslam Ghori reported verified the availability of the machine, while hospital officials offered different explanations. One that the cardiologist had been asked about the CTA. یعنی ڈاکٹرز کو الگ بات کر رہے ہیں, شفا وہ PIMS والے کو الگ بات چیت کر رہے ہیں, مشین کہہ رہے ہیں کہ اٹھے سی پیشنٹ اٹھے سی. This is how things are going on in Pakistan. حیران کن ہے ناظرین, شرمناک ہے. اور دوسری طرف ناظرین ایک اور خبر ہے جو کہ ایران اس بات کو کنفرم کر رہا ہے کہ کل کے دن فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ایک ڈیلیگیشن لے کر ایران میں جائیں گے. اب ناظرین اوبویسلی ایران میں ہمارا انٹرسٹ کیا ہے, ہم اس نیگوسیشنز کروا رہے ہیں, گفتگو کروا رہے ہیں, بات چیت کر رہے ہیں. جے ڈی وینس ہم نے دیکھا, ایرانی آفیشیلز ہم نے یہاں پر دیکھیے. پہلی دفعہ ناظرین زندگی میں پاکستان کے بارے میں ایسا ہوا کہ پاکستان کے بارے میں جو تمام تر بین الاقوامی اخبارات تھے انہوں نے اچھی خبریں پاکستان کے بارے میں لکھی. پاکستان پیس انیبلر, پیس کے بارے میں گفتگو کروانے والا, نیگوشیٹ کروانے والا. پھر ہمارے ناظرین عالمی معاہدے ہوتے ہیں, دنیا ہمیں اپریشیٹ کرتی ہے, ٹرمپ ہماری تعریفیں کرتا ہے, ایران ہماری تعریفیں کرتا ہے, جے ڈی وینس ہماری تعریفیں کرتا ہے. لیکن یہ جو ہمارا ناظرین انٹرنلی ہو رہا ہے اور جو ہماری کرکٹ ٹیم کر رہی ہے, یہ بہت سارے سوالات ہیں ناظرین جو کہ کھڑے کر رہی ہے کہ یہ صورتحال اور یہ چیزیں, یہ سارا منظرنامہ ناظرین کس طرف جا رہا ہے. خیال رکھیے گا جی, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.